बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू मालूमात टीवी में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको हदीस की रोशनी में ये बताऊंगा कि किस किस्म का गोश्त हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसंद फरमाया करते थे और हमें भी जानवर के उसी हिस्से का गोश्त खाना चाहिए और ये किस तरह हमारी सेहत के लिए सेहतमंद होता है। ये सब कुछ मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के बटन के साथ घंटी के निशान पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी नई आने वाली वीडियो के मुतालिक नोटिफिकेशन मिलता रहे। गोश्त के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात गरामी का खुलासा करें तो उनको बकरे का गोश्त और पाए पसंद थे। इसमें से भी वो दस्ती और शाना ज़्यादा पसंद करते थे। ये वो मकामात हैं जहाँ पर रेशे मोटे नहीं होते और गोश्त जल्द गलता और मुलायम होता है। इसके बाद इनकी पसंद पुश्त का गोश्त था, जिसका रेशा उनसे कम मोटा मगर इसमें खून पैदा करने वाले अज्जा मिलते हैं। उन्होंने शिकार के जानवर और परिंदे ज़्यादा पसंद फरमाए क्योंकि कुरान मजीद ने परिंदों के गोश्त को बेहतरीन गोश्त करार दिया है। आजकल भी परिंदे के गोश्त को सफ़ेद गोश्त के नाम से ज़्यादा पसंद किया जाता है। उन्होंने मुर्ग शौक से खाया, लेकिन गाय के गोश्त को बीमारियों का बायस करार दिया है, जो कि मौजूदा तहकीकात से भी दुरुस्त साबित हुआ है, क्योंकि सूअर के गोश्त के बाद जिस गोश्त में ख़तरनाक तोफीली कीड़े ज़्यादा होते हैं वो गाय का गोश्त है। माहिरीन हैवानात का मुशाहिदा है कि जो बुराइयां गाय के गोश्त में होती हैं वही भैंस के गोश्त में भी पाई जाती हैं। गोश्त की अल्लाह ताला ने मुतअद्दिद मकामात पर फजीलत बयान की है, इसलिए गोश्त बिलाशुबा एक मुफीद और मकवी गज़ा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे इस हद तक पसंद फरमाते थे कि गोश्त को दुनिया और आखिरत का बेहतरीन सालन करार दिया। वो गोश्त को हर सूरत में पसंद फरमाते थे। उन्होंने उसे भून कर खाया, सब्ज़ी के साथ पकवाया, सुरूद की शक्ल में इतना मकबूल रहा कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से तशबीह दी। इमाम ज़ारी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि गोश्त खाने से जिस्म को 70 किस्म की कुव्वतें हासिल होती हैं। मोहम्मद बिन वासे कहते हैं कि गोश्त खाने से बसारत तेज़ होती है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दस्तूर था कि वो रमज़ान के रोज़ा की अफ्तारी में गोश्त का इस्तेमाल ज़रूर करते थे। अगर सफ़र करते थे तो तवानाई को कायम रखने के लिए ज़रूर गोश्त खाते थे। दिन भर के रोज़मर्रा की कमज़ोरी और सफ़र की थकन को दूर करने का उनके पास बेहतरीन नुस्खा गोश्त था। बेहतरीन गोश्त जानवर के अगले हिस्से का है। जूं जूं आगे चलते जाएं अफादियत कम होती जाती है, जैसा कि दस्ती सबसे उम्दा है, फिर गर्दन और कुल्ला और आखिर में पिछली टांगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दस्ती और शाना का गोश्त पसंद था। गर्दन का गोश्त जायका के लिहाज से नहायत उम्दा, जल्द हज़म होने वाला और जिस्म के लिए बोझल नहीं होता। मुज़क्कर का गोश्त यानी नर जानवर का गोश्त ज़्यादा बकवी होता है, ख़ास तौर पर जानवर अगर खसी किया गया हो। बकरी के गोश्त में तवानाई निस्बतन कम होती है। भारी मामर और मोटे जानवर का गोश्त देर हज़म और नफक पैदा करता है और मैदा पर बोझ बन जाता है। जिस गोश्त के साथ हड्डी शामिल हो वो ज़्यादा अच्छा होता है। कमर यानी पुश्त के गोश्त में ग़िज़ाइयत काफ़ी होती है। ये खून साले पैदा करता है, यानी अच्छा खून पैदा करता है। दोस्तों, गोश्त के असल फ़वाइद इस जानवर पर मुनहसर होते हैं जिससे वो हासिल किया गया। मसलन बकरी का गोश्त ज़्यादा गर्म नहीं होता, ये जल्द हज़म होता है, लेकिन ग़िज़ाइयत में दूसरों से कमतर है। अलामा अल जायज़ को एक हकीम ने बताया कि बकरी के गोश्त से बचे रहना ये ख़यालात में अफसरदगी, हाजमा पर बोझ, सफ़रा में इजाफ़ा, खून की खराबी का बायस होता है। अलामा जायज़ के तबीब के मुशाहदात इसलिए गलत हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बकरी के गोश्त का सबसे पसंदीदा हिस्सा इसके अगले पैर यानी दस्ती थी। जालिनूस कहता है कि बेहतरीन गोश्त जवान और दुबले जानवर का है, जबकि मोटे और चर्बी वाले जानवर का गोश्त देर में हज़म होता है। जानवर के जिस्म का दायां हिस्सा बाएं हिस्से से ज़्यादा मुफीद होता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते थे कि गोश्त खाने से इंसान में खुशखुल्की पैदा होती है, ये रंग को निखारता है। इरशाद फरमाते थे कि गोश्त हकीकत में अपनी मिसाल आप है, क्योंकि जिसने इसे 40 दिन छोड़े रखा वो बदखलक हो गया, उसका दिल सख्त हो गया। ऊँट का गोश्त एक उम्दा किस्म की मतवाज़िन खुराक है। ये गोश्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा को बड़ा मरगूब था।
اور وہ سفر و حضر میں تناول فرماتے تھے۔ البتہ ایک روایت کے مطابق اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد وضو کرنا ضروری ہے۔ ہرن کا گوشت ایک متوازن اور معتدل غذا ہے، جسم کے لیے مفید اور زکام کو دور کرتا ہے۔ خرگوش کا گوشت پیشاب آور ہے، گردوں کے پتھر تحلیل کرتا ہے۔ مرغ کا گوشت حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کھاتے دیکھا، اس لیے وہ بڑے شوق سے اسے کھایا کرتے تھے۔ معدہ کے لیے مسئلے ہے، جلد ہضم ہوتا اور دماغ کے لیے مقوی ہے، آواز کو نکھارتا ہے، رنگ صاف کرتا ہے، عقل بڑھاتا ہے، خون سالے پیدا کرتا ہے، کولان دمہ پرانی کھانسی کو دور کرتا ہے۔ کبوتر کا گوشت خون بڑھاتا، اعصاب کے لیے مقوی ہے۔ نر کا گوشت اعصابی کمزوری، ریشہ، بے ہوشی اور سکتہ میں مفید ہے۔ ایک ضعیف حدیث میں کبوتری کے گوشت کو کمزوری کے لیے ارشاد فرمایا گیا، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خطبہ میں کبوتروں کو مارنے کا حکم دیا تھا۔ چڑیا اور دلیر کا گوشت، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس کسی نے چڑیا اور یا اس سے بڑے کسی پرندے کو بلا وجہ قتل کیا، اللہ تعالیٰ اس سے حساب لے گا۔ میں نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، اس کی کیا وجہ ہونی چاہیے؟ فرمایا کہ اسے ذبح کرو، کھاؤ، اور اس کا سر مت پھینکو بلکہ اسے بھی کھاؤ۔ اس مضمون میں سنن نسائی میں عمرو بن اشریط اپنے والد محترم سے روایت کرتے ہیں کہ چڑیا روز محشر اپنے بلا جواز قتل کی فریاد بارگاہ خداوندی میں کر کے ایذا پسندوں کے لیے عذاب کا باعث بنے گی۔ گوشت کھانے کا بنیادی مقصد لحمیات حاصل کرنا ہے جو کہ اس میں وافر مقدار میں ہوتی ہیں۔ جانوروں کے گوشت میں عام طور پر وہی چیز ہوتی ہیں جو انسان کے اپنے گوشت کی ساخت میں ہوتی ہیں۔ چونکہ ہر جانور کی خوراک، نسل اور ماحول دوسرے سے مختلف ہوتا ہے، اس لیے گوشت کی کیمیاوی ساخت میں معمولی فرق ہوتا ہے۔ جیسا کہ سرد ممالک کے جانوروں میں چکنائی زیادہ ہوتی ہے کیونکہ چربی جسم کی گرمی کو خارج ہونے نہیں دیتی۔ اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس جانور یا پرندے کا گوشت ہمارے لیے کس طرح فائدہ مند ہے اور ہمیں کن بیماریوں سے بچاتا ہے۔ اونٹ کے گوشت کی بات کی جائے تو اس کی چربی کا لیپ بواسیر میں مفید ہے، کولے کی درد، عرق النساء، جرکان اور پیشاب میں مفید ہے، جوڑوں کے درد اور بخار میں نافع ہے، یعنی جوڑوں کے درد کو ختم کرتا ہے اور بخار کو ختم کرتا ہے۔ بکرے کا گوشت، اس کے پتا کا سرما رتوندی میں مفید ہے۔ چھوٹے بچے کا گوشت کمزوری اور لاغری میں مفید ہے، اور اس کا مغز جسم کو نرمی مہیا کرتا ہے اور خون کو پتلا کرتا ہے، یعنی خون کو گاڑھا ہونے سے بچاتا ہے۔ بٹیر کا گوشت بھی انسانی صحت کے لیے نہایت مفید ہے، یہ جسمانی اعضاء کو قوت دیتا ہے، کمزور ہاضمہ اور لاغروں کے لیے بہترین ہے، بھوک بڑھاتا ہے اور تپ تک میں بھی مفید ہے۔ اگر خرگوش کے گوشت کی بات کی جائے تو اس کی یخنی کی بھاپ دینے سے گنٹھیا اور نکرس میں فائدہ ہوتا ہے، اور اس کا کھانا لکوہ اور فالج میں مفید ہے۔ جیسا کہ میں ویڈیو میں پہلے بتا چکا ہوں کہ گائے کے گوشت کو کھانے سے منع کیا گیا ہے، کیونکہ گائے کے گوشت کو کھانے سے مسوڑوں اور ہونٹ پر ورم پیدا ہوتے ہیں اور گنٹیا اور عرق النساء میں مضر ہے، خون فاسد پیدا کرتا ہے، یعنی خراب خون پیدا کرتا ہے۔ مرغ کا گوشت بھی انسانی صحت کے لیے نہایت مفید ہے، یہ حافظہ کو بڑھاتا ہے اور دماغ کو تیز کرتا ہے، کلنج کو نافع ہے، یعنی کلنج کو ختم کرتا ہے، سرسام میں بھی مفید ہے۔ مرغی کی کھال اتار کر گرم گرم گوشت سانپ کانٹے پر رکھنے سے درد کو آرام آتا ہے اور آواز کو نکھارتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گوشت کی تعریف فرماتے تھے اور اس کو تمام کھانوں کا سردار قرار دیتے تھے، اس طرح وہ روٹی کو بھی پسند کرتے تھے۔ ان اچھی چیزوں کو وہ ایک کھانے میں جمع کر لیتے تھے جسے سرید کا نام دیا گیا ہے۔ اس کے اجزاء کے بارے میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نزدیک سب سے پسندیدہ کھانا سرید کا تھا جو کہ روٹی سے بنایا جاتا تھا۔ عام طور پر سرید کا طریقہ یہ تھا کہ سالن پکا کر روٹی کے ٹکڑے اس میں ڈال دیے جاتے تھے، یہ ڈھانپ کر تھوڑی دیر رکھا جاتا تھا، پھر کھاتے تھے۔ بعض اوقات مکھن یا گھی کو گرم کر کے اس کے اوپر ڈالا جاتا تھا۔ ایک اور نسخہ حضرت عروہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا دستور تھا، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے خاندان میں جب کوئی وفات ہوتی اور تعزیت کے لیے آنے والی خواتین رخصت ہو جاتیں اور پھر گھر کے افراد اور کچھ عورتیں رہ جاتیں تو تلبینہ، جو کا دلیا،
تیار کرنے کا حکم دیتی۔ پھر سرید تیار کیا جاتا، سرید کے اوپر تلبینہ ڈال دیا جاتا۔ فرماتی تھی کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ تلبینہ مریض کے جملہ عوارض کے لیے مفید اور غم کا بوجھ اتار دیتا ہے۔ اس نسخہ میں گوشت، روٹی، جو کا دلیا اور دودھ شامل ہو گیا۔ انہوں نے اسے خصوصی طور پر ایک ایسے مرکب کی شکل دی جو توانائی مہیا کرنے کے ساتھ تھکن اور دل سے بوجھ کو اتار دیتا ہے۔ دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو گوشت کے متعلق نہایت ہی مفید معلومات ملی ہوں گی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پہ ضرور شیئر کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔